ادھر گتا ہمارا جوان کتا حیات بلوچا آئی ایچ تفصیل آزور ہے جی آپ جی بالکل دیکھیں یہ اورنگی ٹاؤن کا علاقہ ہے الطاف نگر ڈینو گوٹ کے قریب ایک گھر سے خاتون اور ایک بچے کی گولی لگی لاشیں برامد ہوئی ہیں موقع پر پولیس کی باری نفری پہنچ گئی ہے پولیس نے موقع سے کرائم سین یونٹ کو طلب کر لیا ہے پولیس نے موقع سے کرائم سین اکٹھے کر لیے واقعے کی ہر زاویہ سے پولیس نے تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے پولیس نے لاشوں کو پوسٹ مارٹم کے لیے ایمبولنس کے ذریعے عباسی شہید اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے لاشوں کی شناخت تانیہ زوجہ قربان علی جس کی عمر 30 سال ہے اور محمد خان 13 سال ہے اور مقتول کے شوہر کے مطابق اس نے بیٹے کو قتل کرنے کے بعد خودکشی کی ہے یہ بیان دیے ان کے مقتول کے شوہر نے پولیس اس معاملے کی تمام زاویوں سے تفتیش کرے گی جس کے جرم میں استعمال ہونے والا اس کے شوہر کا اسلحہ بھی برامد ہوا ہے جی بعض بعض میں نتوار میں ہم راداری کن کا حیات بلوچ نوکترے حال کراچی دماغ اورنگی ٹاؤن آ ڈینو گوٹ نزدیک کا لوگیا یک زال بول ہچک کے لاش دت گربتا دوئیں تیر جنگ او کشک بتگا لاش ایمبولنس اسرا عباسی شہید اسپتالا سرکنک بوگاں